الرجيم همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر اللہ تعالیٰ قرآن مجید کے اندر فرماتے ہیں کہ یقیناً ہم نے قرآن کو لیلۃ القدر کی رات کے اندر نازل کیا ہے۔ عزیز بھائیو، یہ جو لیلۃ القدر کی رات ہے اس کے بارے میں مسند احمد میں ایک روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جیسے تم کو اللہ تعالیٰ نے یہ لیلۃ القدر کی رات عطا کی ہے، تم سے پہلی امتوں کو بھی اللہ تعالیٰ نے یہ لیلۃ القدر کی رات عطا کی تھی۔ یہ بہت بڑی فضیلت والی رات ہے، اللہ تعالیٰ سورہ قدر کے اندر اس کی فضیلت بیان کرتے ہیں، وما ادراک ما لیلۃ القدر، آپ کو کیا پتہ کہ لیلۃ القدر کی رات کیا ہے۔ پھر اللہ تعالیٰ نے خود ہی فرمایا کہ لیلۃ القدر خیر من الف شہر، یہ 1000 مہینوں کی عبادت سے بہتر ہے۔ آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تنزل الملائکۃ والروح فیہا باذن ربہم من کل امر، یہ جو لیلۃ القدر کی رات ہے اس رات کو اللہ کے فرشتوں کا نزول ہوتا ہے، فرشتوں کے جو سردار حضرت جبرائیل علیہ السلام ہیں ان کا بھی نزول ہوتا ہے۔ عزیز بھائیو، لیلۃ القدر کی فضیلت جو ہے، اہمیت جو ہے وہ بہت زیادہ ہے۔ میں لیلۃ القدر کی علامات بیان کرنا چاہتا ہوں۔ عام طور پر لیلۃ القدر کی علامات جو ہے وہ اکثر لوگوں کو اس کا پتہ نہیں ہوتا، یا کچھ لوگ اپنی طرف سے جو ہے نا کافی زیادہ باتیں بیان کرتے ہیں کہ لیلۃ القدر کی علامات میں یہ بھی شامل ہے، یہ بھی شامل ہے۔ عزیز بھائیو، احادیث سے 5 علامتیں ہیں جو ثابت ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں۔ 5 احادیث ہیں، 5 روایات ہیں۔ پہلی روایت جو ہے وہ سنن نبی داود کی ہے، اور دوسری 3 جو ہیں وہ صحیح مسلم کی ہیں، اور 1 صحیح بخاری کی ہیں۔ سنن نبی داود کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تصبح الشمس فی تلک اللیلۃ مثل التسری، کہ لیلۃ القدر کی جو رات ہے اس کے بعد جو صبح ہوتی ہے، اس صبح کو جو سورج طلوع ہوتا ہے وہ تشت کی مانند ہوتا ہے، لا لیس لہا شعاعن حتی ترتفیہ، اس کی شعائیں وغیرہ نہیں ہوتی یہاں تک کہ وہ بلند ہو جاتے ہیں۔ اور ایسی صحیح مسلم کی دوسری روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ وہ امارتھا ان تطلع الشمس فی صبیحۃ یومھا بیضا، فرمایا اس رات کی علامت یہ ہے کہ اس رات کے بعد جو صبح ہوتی ہے، اس صبح کو جو سورج طلوع ہوتا ہے وہ سفید ہوتا ہے، جب سورج نکلتا ہے تو سفید ہوتا ہے، لا شعاع لہا، اس کی کوئی کرنیں وغیرہ، کوئی شعائیں وغیرہ نہیں ہوتی۔ اب تیسری علامت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے لیلۃ القدر کی بیان کی ہے، فرمایا لیلۃ القدر لیلۃ سامحۃ طالقۃ، یہ ایسی رات ہوتی ہے جو نرمی والی رات ہوتی ہے، جو معتدل رات ہوتی ہے، لا حارۃ ولا باردۃ، جو نہ زیادہ ٹھنڈی ہوتی ہے، جو نہ ٹھنڈی ہوتی ہے نہ گرم ہوتی ہے، یعنی معتدل ترین رات ہوتی ہے لیلۃ القدر کی رات۔ اب چوتھے نمبر کے اوپر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایوکم یذکرہ، کہ کون ہے تم میں سے جو اس رات کو یاد کرے، اس رات کو تلاش کرے۔ عزیز بھائی، اس بارے میں رغبت دلائی گئی ہے کہ آپ کے اندر تڑپ ہونی چاہیے، کوئی جستجو طلب ہونی چاہیے کہ آپ اس رات کو تلاش کریں۔ فرمایا ایوکم یذکرہ، تم میں سے کون ہے جو اس کو تلاش کرے یا اس کو یاد کرے۔ پھر آگے اس کی علامت بیان فرمائی ہے، حین طلع القمر، فرمایا اس لیلۃ القدر کی علامت یہ ہے کہ اس رات جب چاند طلوع ہوتا ہے، وہو مثل شق جفنت، وہ ایسے ہوتا ہے جیسے بہت بڑے تھال کا کنارہ ہوتا ہے، جیسے بہت بڑے تھال کا کنارہ ہوتا ہے، اس رات کی علامت یہ ہے۔ اور 5 نمبر پر صحیح بخاری کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ لیلۃ القدر کی علامتوں میں سے ایک علامت یہ ہے کہ اس رات کو بارش ہو سکتی ہے، ضروری نہیں ہے کہ اس رات کو بارش ہو، فرمایا بارش ہو سکتی ہے۔ آپ نے فرمایا وہ انی رائیتو، میں نے خواب کے اندر اپنے آپ کو دیکھا، ان اسجدا علی طین و مائن، کہ گویا میں مٹی اور پانی کے اوپر سجدہ کر رہا ہوں۔ تو گویا لیلۃ القدر کی جو رات ہے، اس رات کے اندر نبی علیہ السلام کی اس خواب کے مطابق اس رات کے اندر جو ہے وہ بارش ہو سکتی ہے، جیسے آپ نے فرمایا کہ میں نے اپنے آپ کو دیکھا، اس رات کو میں مٹی اور پانی کے اوپر سجدہ کر رہا ہوں۔ تو عزیز بھائیو، یہ 5 علامتیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی ہیں۔ اب رہی یہ بات کہ ہمارے معاشرے کے اندر عام طور پر جو چیز رائج ہے، کہا جاتا ہے کہ لیلۃ القدر کی علامات میں سے یہ ہے کہ اس رات کو جو ہے نا وہ کتے نہیں بھونکتے، یا جو ہے وہ گدھے کم بولتے ہیں، یا ایسے ہی جو سمندر کا کھارا پانی ہے وہ میٹھا ہو جاتا ہے، اور یا ایسے کہ جو درخت ہیں وہ زمین کو سجدہ کرتے ہیں اور پھر اپنی جگہ پر واپس لوٹ جاتے ہیں، اور روشنی بہت زیادہ ہوتی ہے، اور ایسے جو ہے نا ایک علامت یہ بھی ہے کہ
शैतान जो है वो सूरज के साथ तुलू नहीं होता। तो मेरे अज़ीज़ भाइयों, ये जो अलामात लोग आम तौर पर बयान करते हैं इनकी कोई असल नहीं है, ये किसी सही हदीस के अंदर साबित नहीं है, किसी रिवायत के अंदर ये चीज़ें मौजूद नहीं है। लैलतुल कदर की जो अलामात हैं वो पाँच हैं जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान कर दी हैं। आखिर में मेरे अज़ीज़ भाइयों, ये बात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मन जद्दा वजदा, जो इंसान कोशिश करता है, मेहनत करता है, वो इंसान उस चीज़ को पा लेता है। हमें लैलतुल कदर के बारे में कोशिश करनी चाहिए, उसको तलाश करना चाहिए, उसके बारे में मेहनत करनी चाहिए, तड़प होनी चाहिए, जस्तजू होनी चाहिए, और अज़कार जो है ना करने चाहिए, तहलील, तस्बीह, तहमीद, अल्लाह ताला की तारीफ़ात को बयान करना, नबी इस्लाम पे दुरूद भेजना, कुरान मजीद की तिलावत करना और क़याम करना, हमें ये मेहनतें करनी चाहिए। जब ये मेहनतें करेंगे तो अल्लाह ताला की रहमत के साथ इंशाल्लाह हम लैलतुल कदर को पा लेंगे। वह जज़ाकुमुल्लाह खैर।